السلام علیکم، اور آج میں آپ کو ایک بہترین کف سرپ پر ریویو دوں گا جو ایک ہرب اور پروڈکٹ ہے. اس کا نام ہے کف نوویکس سرپ. یہ صرف آئی وی لیف اس میں شامل ہے جو ایک ہربل پروڈکٹ ہے جو جڑ بوٹیوں سے تیار کر دیتے ہیں. ہر قسم کھانسی میں دیا جاتا ہے، جیسا بلغمی کھانسی ہو، خشک کھانسی ہو، الرجی کی وجہ سے کھانسی ہو، نزلہ اور زکام کی وجہ سے کھانسی ہو. یہ میڈیسن ہر قسم کھانسی میں دیا جاتا ہے. اسپیشلی اس میڈیسن میں خاص بات یہ ہے اس سرپ میں کہ یہ فریگنینسی میں بھی دیا جا سکتا ہے، شوگر کی پیشنٹ میں بھی دیا جاتا ہے، بلڈ پریشر کی پیشنٹ میں بھی دیا جاتا ہے، اور چھوٹے بچوں کو بھی دیا جاتا ہے. اس کی کوئی کنٹرانڈیکیشن نہیں ہے اس سرپ کی. اور اس سرپ میں خاص بات یہ ہے کہ اس کی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ہربل پروڈکٹ ہے. آئی وی لیف سے ایکسٹریکٹ کر دیتے ہیں. آئی وی لیف ایک پودا ہے کہ اس کی پتے سے یہ بنا دیتی ہے. یہ ہربل پروڈکٹ ہے اور خشک کھانسی میں دیا جاتا ہے، بلغمی کھانسی میں دیا جاتا ہے، الرجی کی وجہ سے کھانسی ہو، نزلہ ہو، زکام کی وجہ سے جب کھانسی ہو، یا دمہ کی وجہ سے جو کھانسی ہو، آستما کی وجہ سے جو کھانسی ہو، سی او پی ڈی کرونک پلمونری آبسٹرکٹیو جو ڈیزیز ہوتی ہے، لنگ کی جو ڈیزیز ہے، اس کی وجہ سے جب جو کھانسی ہوتی ہے، یا وہ افراد جو سگریٹ پی رہی ہے، سگریٹ پینے کی وجہ سے ان کی بہت زیادہ کفنگ ہوتی ہے، پروڈکٹیو کفنگ ہوتی ہے، بلغمی کھانسی ہوتی ہے، اس کی جو سانس کی نالی اس میں خارش ہوتی ہے، تو ان میں بھی اس میڈیسن کو دیا جاتا ہے. یا چیسٹ انفیکشن ہوا ہے کسی بندہ کو تو اس میں بھی اس میڈیسن کو دیا جاتا ہے. یہ میڈیسن ہر قسم کھانسی میں دیا جاتا ہے، نزلہ اور زکام کی وجہ سے جو کھانسی ہوتی ہے، اور ہر عمر ہر افراد کے لیے دیا جاتا ہے. اس میں یہ ہے کف نوویکس پلس سرپ، سیمپل سرپ اور ڈراپ کی فارم میں بھی اویلیبل ہے چھوٹے بچوں کے لیے. اگر آپ کے خاندان میں کسی کو بھی الرجی ہے تو آپ وداؤٹ ڈاکٹر پرسکرپشن آپ اس کو پرچیز کر سکتی ہے، بائی کر سکتی ہے. کسی بھی میڈیکل سٹور میں آپ کو یہ آسانی کے ساتھ اویلیبل ہوگا اور ہر قسم کھانسی کے لیے دیا جاتا ہے. کھانسی ایک تکلیف دہ بیماری ہے جسے انسان کی ڈیلی لائف، روٹین کی لائف ڈسٹرب ہوتی ہے، تو اس کے استعمال سے آپ کی جو کھانسی مسائل ہو دور ہو جائیں. تھینک یو فار واچنگ.